काफ़ी हज़रात आज हम गुफ्तगू करेंगे। एक तो एक नई लहर नज़र आ रही है कोरोना के राइज़ के हवाले से इसको, और दूसरा ये है कि आज 2 साल पूरे हो गए हैं जो करंट प्रोविंशियल गवर्नमेंट है इसके, और थोड़ा सा मुख्तसर में जायज़ा लूँगा 2 इयर्स परफॉर्मेंस पे। कोरोना जैसा आप जानते हैं गुज़िश्ता 1.5 माह से एक डिक्लाइन की कैफियत थी, और मैं हमेशा आपके साथ जो है वो डेटा भी शेयर करता रहा हूँ कि कितना डिक्लाइन है और हमने कितने टेस्ट कंडक्ट किए। तो वो जो डिक्लाइन की कैफियत है वो 11 अगस्त तक बरकरार थी, लेकिन 12 अगस्त से जो है फिर केसेस में एक इजाफ़ा नज़र आ रहा है, और इसी तशवीश और इसी ख़दशे की बायस आज बलूचिस्तान गवर्नमेंट ने नोटिफाई किया है कि जितने भी ऑफिसेज हैं बग़ैर मास्क के किसी में भी एंट्री की इजाज़त नहीं होगी। और हमारे जो एक्सपर्ट्स हैं बलूचिस्तान में, जो हमारे डॉक्टर साहिबान हैं, वो भी इस अंदेशे का इज़हार कर रहे हैं कि एक नई लहर जो है बलूचिस्तान में कोरोना की वो आ सकती है, अगेन एक सर्च की कैफियत राइज पे आ सकती है। तो इस सिलसिले में ये हमारी ज़िम्मेदारी है कि अपने आवाम को मुतल्ला करें। वैसे भी कोरोना कम हुआ है, ख़त्म तो नहीं हुआ, तो इस सिलसिले में SOPs पे अमल दरामद का हम गुजारिश करते रहे हैं। हमारे जो पुलिस और लेवीज़ के इदारे हैं SOP की वायलेशन में अरेस्ट भी लोगों को करते रहे हैं। फिर जब सूरत हाल थोड़ी बेहतर हुई तो वक्त के साथ साथ हमने मार्केट्स रिलैक्स करना भी शुरू कर दिए, और इस वक्त जो है सिर्फ आपके जो मैरिज हॉल्स हैं और तालीमी इदारे हैं, उनके अलावा आलमोस्ट तमाम जो सेक्टर्स हैं वो हमने खोल दिए। तो ये जो तमाम सूरत हाल है, गवर्नमेंट वो देख रही है कोविड के केसेस को। कोविड में इजाफ़ा होता है तो फिर आहिस्ता आहिस्ता स्ट्रिक्ट मेजर्स लेने पे गवर्नमेंट मजबूर होगी पब्लिक इंटरेस्ट में। कोविड नहीं होगा, कम होगा, तो उसी अंदाज से अगेन पब्लिक इंटरेस्ट में हमने लॉकडाउन को रिलैक्स भी किया, लोगों को सहूलियात भी फराहम की। आप अंदाज़ा लगाएं 12 टू जो 17 अगस्त है, गुज़िश्ता 6 दिनों में हमने 4633 टेस्ट कंडक्ट किए, जिनमें 355 केसेस जो है कोविड के वो पॉजिटिव रिपोर्ट हुए, जो बनते हैं आलमोस्ट 8%। हालांकि आपको याद होगा कि एवरेज हमारा जो है पिछले 1.5 माह में 4.5% नॉर्मल, ये एक हमारा एवरेज रहा है। तो इसमें जो इजाफ़ा है गुज़िश्ता 6 दिनों में, ये बाइस तशवीश है बलूचिस्तान गवर्नमेंट के लिए, बलूचिस्तान के आवाम के लिए, हम सब के लिए। हालांकि 1 अगस्त से 11 अगस्त तक जो हमने टेस्ट कंडक्ट किए थे 4093, उसमें 213 केसेस पॉजिटिव आए थे, जो एवरेज बनते थे 5%। हालांकि 3 और 4 अगस्त को 3 अगस्त को हमने 240 टेस्ट कंडक्ट किए थे, जिनमें सिर्फ और सिर्फ 3 केसेस पॉजिटिव रिपोर्ट हुए थे, जो सिर्फ 1% बनते थे। 4 अगस्त को हमने 235 टेस्ट कंडक्ट किए, उसमें भी 3 केसेस जो है पॉजिटिव रिपोर्ट हुए थे, जो बनते थे आलमोस्ट 1%। अब कहाँ 1% और अगले ही 10 दिनों बाद 8%, अगर इस यही कैफियत बरकरार रही तो खुदा न ख्वास्ता हमें ख़दशा है, हमें खौफ है कि अगेन एक नई सर्ज आ सकती है और कोरोना के केसेस बढ़ सकते हैं। अभी 12 अगस्त को जिसको हम कह रहे हैं कि एक नई लहर का हमें ख़तरा है, 786 हमने टेस्ट कंडक्ट किए थे, उसमें 88 पॉजिटिव केसेस रिपोर्ट हुए थे। हालांकि प्रीवियस वीक्स में पूरे हफ्ते में 88 केसेस जो है ना वो रिपोर्ट नहीं हुए। अलगर्ज़ के हमने टेस्टिंग कैपेसिटी भी अगेन बढ़ाया कि हॉस्पिटल्स में अक्सर मकामात पे जब लोग इंटर होते हैं सिम्पटोमेटिक बुनियादों पे उनके हम सैंपल ले रहे हैं, क्योंकि ख़ुद लोग जो है वो एक इम्प्यूनिटी के माइंड सेट में चले गए थे, और कोरोना को अगेन गैर संजीदा लेते हुए अपना सैंपल भी जो है, हमारे जो सैंपल कलेक्शन पॉइंट्स हैं वहाँ पे सैंपल भी फराहम नहीं कर रहे थे। तो हम मैंडेटरी तौर पे बहुत सारे ऑफिस में खुद सैंपल कलेक्ट कर रहे हैं कि कम अज़ कम जो हमारा कैपेसिटी है 1500 टेस्ट पर डे का वो हम कर सकें, और जो एक्चुअल जो ट्रेजेक्ट्री है वो हमें उससे हम बाखबर और अपडेटेड रहें। फिर 14 अगस्त को 1238 हमने टेस्ट कंडक्ट किए, 80 अगेन पॉजिटिव केसेस रिपोर्ट हुए, जो बनते हैं 7%।
اور اسی طرح پھر 15 اگست کو 987 ٹیسٹ کنڈکٹ ہوئے، اس میں اگین 80 جو ہے پازیٹیو رپورٹ ہوئے جو 8% بنتے ہیں، اور 16 اگست کو 726 جو 61 اس میں کیسز پازیٹیو رپورٹ ہوئے اور 9% بنتے ہیں یہ. تو یہ ایک ایوریج میں آپ کے ساتھ جو ڈیٹا سجیسٹ کر رہا ہے وہ شیئر کر رہا ہوں آپ کے ساتھ. اگین ہم گزارش کرتے ہیں کہ عوام خیال رکھیں، احتیاط کریں، ایسا نہ ہو کہ اگین ہم جو مئی اور جون میں جو کیسز بڑھنا شروع ہوئے، اموات بڑھنا شروع ہوئے، ہاسپٹلز میں ایک رش لگ گئی اور ایک پریشانی کی ایک صورتحال تھی. اس سے بچنے کے لیے چونکہ اب ہمارے پاس اتنا ایکسپیرینس ہے گورنمنٹ کے ساتھ، پبلک کے ساتھ، کہ کورونا سے تدارک اور بچاؤ کے لیے جو ایس او پیز ہیں، ہاتھ دھونا ہے، چاہے سوپ ہو یا سینیٹائزر ہو، ماسک آپ نے پہننا ہے. 18 اپریل کو ہم نے مینڈیٹری ماسک پہننے کا ایک نوٹیفیکیشن بھی جاری کیا تھا. ماسک نہیں ہے، کپڑا پہنے، منیمم 1 میٹر جو ڈسٹینسنگ ہے. آج کی تاریخ میں پورے بلوچستان کے لوگوں کو ان ایس او پیز کا کم از کم یہ معلوم ہے. اتنی اویئرنیس ہم نے پروموٹ کی بلوچستان گورنمنٹ میں، میڈیا پہ، سوشل میڈیا پہ، الیکٹرانک میڈیا پہ، لوگوں کے پاس جا کے لوکل لینگویجز میں ہم نے لوگوں کو سمجھایا، دور دراز ایریاز میں ہم نے سمجھایا. تو اگین اپنے ہی سہولت کے لیے، اپنی ہی صحت کے لیے، اپنے بزرگوں کی طویل العمری کے لیے، ان کی زندگیوں کے لیے، اپنے بچوں کی زندگیوں کے لیے، اور ایک رواں دواں زندگی کے لیے یہ چند سمپل بڑے آسان ایس او پیز ہیں. ان پہ کائنڈلی عمل درآمد کریں تو ہم کرونا سے محفوظ رہ سکتے ہیں. ٹوٹل جو کیسز پازیٹیو رپورٹ ہوئے تھے آج تک بلوچستان میں 12,321 تھے، جن میں 11,153 لوگ جو ہے شفایاب ہوئے، جو 90% ہیں. حالانکہ یہ پرسنٹیج ہماری ریکوری کی 40-45% ہوتی تھی. اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے 90% تک ہم پہنچے ہیں. خدا نخواستہ اگر ہم نے کہیں بے احتیاطی کی، غیر سنجیدگی کا مظاہرہ کیا، یہ جو ریکوری ریٹ ہے یہ پھر ڈکلائن پہ چلی جائے گی. اموات بھی الحمدللہ زیادہ نہیں ہوئے. جب کیسز کم آنا شروع ہوئے، ہاسپٹل میں پیشنٹس کا جو فلو ہے وہ بھی کم ہوا. صرف 2 پیشنٹس اس وقت ہمارے پاس ہیں ہاسپٹلز میں. 138 اموات واقع ہوئے ہیں. 97 پروبیبل کیسز ہیں، اس میں بھی اضافہ نہیں ہوا. تو یہ جو اس وقت جو اسٹیٹس ہے اس کو ہم نے برقرار رکھنا، تو اپنی جگہ اس کو کم کی طرف ہم نے لے جانا ہے. اور اس وقت صرف 1030 ایکٹیو کیسز ہیں بلوچستان میں کووڈ کے، اور اس کو ہم نے کم کرنا ہے، اس کو بڑھنے نہیں دینا. اس کے لیے تعاون کی اپیل ہے، گزارش ہے، ریکویسٹ ہے، استدعا ہے. دوسرا، چونکہ ہمارے 2 سال پورے ہو گئے بلوچستان گورنمنٹ کے، آج ہی کے دن وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال صاحب نے اوتھ لیا تھا اور الیکٹ ہوئے تھے چیف منسٹر بلوچستان. اور ان 2 سالوں میں ایک واضح تبدیلی پورے بلوچستان کے عوام نے محسوس کی. انٹیلیجنشیا نے، اہل رائے، اہل بصیرت، اہل نظر لوگوں نے، پورے ملک نے، اس ملک کے تھنک ٹینکس نے، پبلک اوپینین ریسرچ جو سروے کرتے ہیں انہوں نے، میڈیا نے، یہ واضح نظر آ رہا ہے کہ گزشتہ جتنے بھی حکومتیں گزری ہیں بلوچستان میں، ان سب سے بہترین پرامپٹ پرفارمنس وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال، ان کی ٹیم کی، بلوچستان گورنمنٹ کی رہی ہے، اور جس کے واضح اثرات جو ہے، نمایاں اثرات محسوس کیے جا رہے ہیں. سب سے بڑا چیلنج ایک بدنما داغ بلوچستان کے سابق حکومتوں پہ، میں کسی کو پن پوائنٹ نہیں کروں گا، ایک جنرل پرسیپشن رہی ہے کہ یہاں پہ دیگر ملک کے جو حکومتیں ہیں، چاہے پروونشل یا فیڈرل، ان کے مقابلے میں کرپشن زیادہ رہی ہے. وہ جو بدنما داغ تھا کرپشن کا، اس کو مٹانے میں ہم نے بڑی کوشش کی. اور آج ایک عام شخص بھی یہ کہتا ہے کہ اس حکومت میں کرپشن جو ہے نہ ہونے کے برابر ہے، بہت کم ہو گئی ہے، میٹیگیٹ ہوئی ہے، اور خاتمے کی طرف اس کو بھی ہم لے جا رہے ہیں. پہلے سال 2500 پی ایس ڈی پی سے ایسے اسکیمات ڈیلیٹ کیے گئے کہ جو پرو پبلک نہیں تھے، جس کی امپلیمنٹیشن سے اربوں کا نقصان تو ہونا تھا، پبلک کو فائدہ نہیں ہونا تھا. تو ایک ریشنلائزیشن کے بعد ایک
ایکسٹینسو ایکسرسائز کے بعد ایسے 2500 اسکیمات ڈیلیٹ کیے گئے جو ماضی میں جس کی نظیر نہیں ملتی. اسکیمات تو ڈالے جاتے ہیں, لوگوں کی خواہشات پہ ڈیلیٹ نہیں کیے گئے, ڈیلیٹ کیے گئے صرف پبلک انٹرسٹ میں. اسی طرح یہ جو گزشتہ سال بلوچستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ 76 ارب روپے ایکسپینڈیچر ہم نے کی, آتھورائزیشن ہوئے, حالانکہ کووڈ کی وجہ سے جو فنکشنز تھے ڈپارٹمنٹس کے وہ محدود ہو کے رہ گئے تھے. اس مشکل صورتحال میں بھی 76 ارب روپیہ یہ ایک ہسٹری ہے. جو ہم نے ریشنلائزیشن کیا اس میں صرف 17 ارب روپے ہم نے آپ کے بچائے تھے بلوچستان کے. اس میں 293 بلین روپیز ہم نے ریشنلائز کیے اور اس کو 276 بلین پہ لایا. 17 ارب غریب صوبے کا بچایا گیا. 1400 اسکیمات مکمل کیے گئے. اور اسی طرح انٹرنیشنل لائف اسٹاک ایکسپو لاسٹ اکتوبر میں ہم نے بلوچستان میں کنڈکٹ کیا. اس میں غیر ملکی مندوب بھی آئے, انویسٹرز آئے, لیکن اس کے فروٹ چونکہ کووڈ کی وجہ سے جو آپریشنز تھے, جو ہماری ایم او یو سائن ہوئے تھے, وہ رک گئے تھے. اسی طرح ٹورزم کانفرنس ہم نے کرایا. 24 کیبنٹ میٹنگ آج تک ہوئے ہیں, جو ہسٹری ہے, ایسا کبھی نہیں ہوا. 24 کیبنٹس میٹنگ, 400 پلس ایجنڈا آئٹمز پہ جو ہے غور و خوض ہوا اور بہت ساروں کی اپروول ہوئی.